اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج 5 اکتوبر 2021 عالمی سطح پر ٹیچرز ڈے منایا جا رہا ہے، اور ٹیچر کی خدمات، ٹیچر کی محبت سے کوئی بھی دنیا کا شخص انکار نہیں کر سکتا۔ ہر ملک کی ترقی، ہر ملک کے امن میں ٹیچر کا ایک اہم کردار ہوتا ہے۔ میں حافظ روبیل نذیر کسٹ نمونہ ایسوسی ایشن کی جانب سے، تمام کسٹ اسٹوڈنٹس کی جانب سے، اپنے گوہاٹی یونیورسٹی کے تمام ٹیچرس کو دل کی گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ محمد حنان شاہ سے خدمت ہے، دیکھنے اور سننے والے تمام تر ناظرین کو سلام پیش کرتا ہوں۔ جس طرح کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج عالمی سطح پہ اساتذہ کا دن منایا جا رہا ہے، اس حوالے سے جو ہے ہم کوہاٹ کے اور پھر بالخصوص کوہاٹ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے تمام تر جتنے بھی ہمارے اساتذہ ہیں ان سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ان کی خدمات خصوصاً اس پینڈیمک سچویشن میں جس بہترین طریقے سے انہوں نے علم جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس تک پہنچایا ہے وہ قابل تحسین ہے، قابل ستائش ہے۔ تو اس حوالے سے میں کسٹ الیمنائی ایسوسی ایشن کی جانب سے اور اپنی جانب سے جو ہے تمام تر اساتذہ کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ میں اس کا اسٹوڈنٹ ہوں، میں مجھے ٹیچروں پہ فخر ہے بہت کہ اس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، اور ہماری زندگی کا مطلب اس میں اس کا رول بھی ہے اور میرا سہیوگ بھی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام مصدق زمان ہے، میں ڈپارٹمنٹ آف زولوجی کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ اصل میں کوہاٹ یونیورسٹی جو کہ ایک نام ایک پہچان رکھتی ہے، ان کے اصل میں نام اور پہچان کا مطلب یہ ہے کہ ان کے جو اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے درمیان جو ریلیشن ہے، چونکہ آج ٹیچر جو ہیں ہمیں ٹیچر کو ہی اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ان کی ہی ایفرٹس ہے، ان کو ہی ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے۔ آئی اپریشیٹ مائی ٹیچرس، آئی سلوٹ مائی ٹیچر، تھینک یو۔ A good education can change anyone, but a good teacher can change everything. Thanks to all KASH teachers, happy Teachers Day. Teachers Day to all the teachers across the globe. I believe that the influence of the teachers extends well beyond the classroom, and I believe that teaching is a profession which creates all the other professions, the doctor, the pilot, the engineer. All of these professions are because of teachers. I salute to these teachers for working hard with the students, for making them into these things. Thanks to all the teachers.